أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم صل على محمد وآل محمد. برای خوشنود امام زمانه صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. برای نور ذهنوں میں پروردگار ہمیں عطا کرے، توفیقات میں اضافہ صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعدائهم. یہ سوچ کر کہ جو سب سے ضروری، بغیر تفصیل جاتے ہوئے، جو ضروری ضروری جس سے ہم کوشش کریں کہ اپنا لبو لہجہ، اپنا لبو لہجہ بن جائے عربی، اتنا کافی ہے، اتنا ہی ہم سے ڈیمانڈ ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہم سارے حروف کو، کون سے حروف عل ہے و کون سے حروف اوی ہے و کون، یہ مطلب ہمیں ضروری نہیں ہے. جو چیزیں ہمیں نہیں کام آئے گی، ہمارے لب و لہجے میں فرق یا ہمارے لب و لہجے کو اچھا یا بہتری کرنے میں نہیں کام آئے گی، یہ ساری تفصیلات کو چھوڑ کر مختصر مفید جس کو کہتے ہیں، وہ ہم نے الف واو یا کے قاعدے لیے، اور الف واو یا کے قاعدے جو ہیں وہ ضروری ہے کیونکہ اس سے کافی فرق پڑتا ہے عربی لب و لہجے سے. پھر نون ساکنہ یا تنوین کا قاعدے لیے، اور اس میں جو قاعدہ ہے، جو مد نظر رکھنا ہے، وہ اقلاب کا، جو رینبو والا، جو انبیاء والا، جو ممبر والا. پھر اس کے بعد جو بہت زیادہ اس کے اصحاب تجوید جو ہے، اصحاب قرأت جو ہے، اس کی امپورٹنس دیتے ہیں، وہ ادغام کے قاعدہ. کیوں دیتے ہیں ادغام کے قاعدے کو اہمیت؟ کیونکہ بہت زیادہ لفظوں میں آتا ہے نون اور یا تنوین، کم سے کم 50% الفاظ میں. تو یرملون کے پانچ حروف میں سے چار حروف کو کم سے کم جو ہے مد دیتے ہیں، میم لام واو نون، میم واو نون یمون کو جب دیتے ہیں مد، چار کا مد، جب تجوید پڑھنی ہوتی ہے، ایک طرز بٹھانا ہوتا ہے، اس میں بہت کام آتی ہے یہ قاعدہ، بہت کام آتے ہیں تاکہ اس پہ طرز بٹھایا جا سکے، جس کی وجہ سے تجوید کرنے والے اس پہ بہت زور لگاتے ہیں، بہت امپورٹنس دیتے ہیں کہ نہیں یہ ہونا چاہیے. نون کا تنوین ہو گیا، آپ نے اس کو یرملون نہیں کیا، آپ نے اس کو اخفاء نہیں کیا، لیکن عربی لب و لہجے میں کوئی خاص امپروومنٹ نہیں لاتی ہے. کیونکہ جو تجوید نہیں کرتا عرب کوئی بھی، تو وہ اس کو پتہ بھی نہیں ہوتے یہ قاعدے، اور عربی فصیح بول رہا ہوتا ہے. تو ہمیں عربی لب و لہجے کی وجہ سے با کا قاعدہ کو امپورٹنس دینا ہے، امبا والا، اور یرملون ہو، اخفاء ہو یا اظہار ہو، اظہار تو ہونا ہے. قاعدہ سبھی سب جیسے، چاہے نون ساکنہ کو یا تنوین ساکنہ کو پڑھ کر آگے بڑھ سکتے ہیں. ہاں، کہا ہے بہتر ہے، محسنات میں سے ہے، خوبصورتی پیدا ہوگی، ضرور خوبصورتی پیدا ہوگی، محنت کریں گے تو انشاءاللہ یہ قاعدوں کو بھی کور کیا جائے، بہت اچھی بات ہے. ہمارے پاس جو مسئلہ تھا 1546، اس میں یہی تھا قاعدہ، لیکن لا یجب شیء من ذلک، یہ سب چیزوں میں واجب نہیں ہے، حتیٰ کہ ادغام جس میں اہل تجوید بہت زور لگاتے ہیں، لیکن بہرحال محسنات میں سے ہیں. پھر ہمارے ساتھ میں نے بتایا تھا کہ زیر زبر پیش، اب ہم الف واو یا کو دیکھتے ہیں اور کچھ نماز کو امپورٹنس دیتے ہیں، اس کے جو ذکر ہے اس کے، زیر زبر پیش کو بہت امپورٹنس دینا ہے
اور جو اس کے ملتے جلتے حروف جو ہے حروف مد، الف واو یا. الف زبر نہ بن جائے، واو واو پیش نہ بن جائے، یا زیر نہ بن جائے، یہ بہت خیال رکھنا ہے. اس کا یہاں پر میں نے یہ فتویٰ میں نے کوٹ کیا ہے آغا سیستانی کا ویب سائٹ پہ استفتاءات پر. ما حکم الصلاۃ اذا کان یضیف الواو، نماز کا کیا حکم ہوگا اگر کوئی واو جیسا اضافہ کرتا ہے. فی تکبیرۃ الاحرام فیقول اللہ اکبر، اللہ اکبر. اور میں نے کتنے عراقیوں کو دیکھا ہے، کیونکہ عام زبان پہ جب بولتے بولتے اللہ اکبر اللہ اکبر، بولتے اللہ اکبر، ایسا بولتے، غور نہیں کیا ہوتا. جیسے بولتے قل ہو اللہ کو ہم بولتے قل ہو اللہ، غور نہیں کرتے، ہم بولتے قل ہو اللہ، وہ ہے قل ہو اللہ. تو اس طریقے سے لوگ بولتے اللہ اکبر اللہ اکبر. تو اگر کسی نے ایسا پڑھا یا پڑھا اللہ اکبر، پیش کو یا واو بنا دیا، صلاته باطل جواب میں. علی الاحوط احتیاط واجب پر ان کی نماز باطل ہے. وان کان جاہلا قاصرا، قاصر کا کیا مطلب، اس کو خبر نہیں پہنچی، اس کو نہیں پتا چلا، اس کو اندازہ نہیں تھا کہ میں ایسا پڑھ رہا ہوں، غور نہیں کیا میں ایسا پڑھ رہا ہوں، قاصر ہے نا یہ، تو پھر بھی وہ جاہل قاصر تھا، مقصر نہیں تھا، قصور ہو سکتا. کیوں؟ کیونکہ یہ رکن ہے، یہ نماز کا رکن ہے، بہت خیال رکھنا ہے. تکبیرہ اللہ اکبر کو بہت اچھی طریقے سے سمجھنا ہے. قاصرا لاخلال ہی بالتکبیر، کیونکہ تکبیر کو اس نے گڑبڑ کی، اس وجہ سے نہیں کہ مثال کے طور پر اشباع کو کہتا ہے، اشباع کر دیجیے، لم یکن لہ کفوا احد، یہ بھی پیش ہے، اس کو کہتے ہیں اشباع، پیش کو تھوڑا لمبا کر کر خوبصورتی پیدا ہوتی ہے. اس وجہ سے نہیں کہ پیش کو لمبا کیا، لیکن اس وجہ سے کہ وہ مقصر، ایسا قصور یا ایسی تقصیر کیوں ہوئی جو اس نے تکبیرۃ الاحرام کو صحیح سے نہیں پڑھا. تو تکبیرۃ الاحرام کو بہت اچھی طریقے سے صحیح کرنا ہے ضروری، کیونکہ اس میں ارکان نماز جو ہے اس میں غلطی سے بھی غلطی کی گنجائش نہیں ہے. صحیح. تو اللہ اکبر اگر غور کریں گے تو یہ پہلا پہ زبر ہے، اللہ دیکھو اس کے اوپر کھڑا مد ہے تو ہم اس کو مد دیں گے، اللہ پیش ہے، اللہ رکنا ہے، قطع ہے، اس کے بعد یہ حمزہ قطع ہے تو رکے گئے، قطع کر کے پھر بولیں گے اکبر اکبر. صحیح نا. اگر ملائیں گے جیسے اذان میں ملاتے چار اللہ اکبر، تو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، ایسا ہوگا. کیوں؟ کیونکہ رائے کے اوپر پیش ہے. اگر ملانا ہے تکبیرۃ الاحرام میں صرف ایک ہی ہے، اللہ اکبر. صحیح نا، اللہ اکبر. اب بہت ڈر کر بھی غلط نہیں کر دینا ہے، اتنا بھی نہیں ڈرنا کہ وہ جو صحیح ہے وہ بھی غلط ہو جائے، لیکن غور کرنا ہے، جد و جہد کرنا ہے، گارنٹی پروردگار دے انشاءاللہ، یقین دے دے ہمیں. اچھا، یہ مسئلہ جو ہے 1203 جو ہم نے کہا صحیح عربی حمد اور سورہ میں صرف نہیں ہے، تسبیحات اربع میں، ذکر رکوع، ذکر سجدے. تو آج ہم لوگ کوشش کرتے ہیں، کیونکہ سورہ فاتحہ کے تقریباً میں غور کرتی ہوں، بہت جن لوگوں کی نماز سنانے آتے ہیں، کہ ذکر رکوع سجدہ جو ہے بہت ہی خراب ہوتا ہے، فاتحہ اچھا ہوتا ہے. تو فاتحہ پہ بہرحال بہت اچھا کام ہوا ہے، سورہ فاتحہ کا تفسیر کا صحیح ہے، لیکن صاف بولا ہے کہ ذکر بھی، ذکر سجدہ، تسبیحات اربع بھی صحیح ہونا چاہیے. تو حمزہ وصل اور قطع جو ہے وہ ضروری قاعدوں میں سے ہے، اور حروف شمسیہ قمریہ ضروری قاعدوں میں سے، جو کہا یم بغی اللہ کے لفظ کا قاعدہ سب کو پتہ ہے. تو ہم لوگ تھوڑا اس کی پریکٹس کرتے ہیں. تو جیسے ہوگا بس یا اللہ کا لفظ، کیونکہ اس کے نیچے بسمی زیر آیا نا، تو ہو جائے گا بسم اللہ، اردو ڈرے بغیر بالکل اردو کی طرح بولنا ہے، بسم اللہ. اب لاہر ہے نا، اب بڑا ہے، رحمان رو نہیں بولنا ہے، رحمانر نر دیکھیں پتلا ہے، رحیم سے حیم ہے نا، رحمان سے ذکر رکو سجدہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. اذان کے مستحبات میں سے ہے، اذان کے مستحبات یقیناً جب بھی اللہ کا لفظ آئے گا تو اس کے یہ مستحبات میں ہے، کہ اگر اللہ کے لفظ میں رکیں گے
تو رکتے وقت یہ جو الف مقصورہ ہے یا کھڑی زبر جو ہے اس میں مد عارضی بنے گا تو مستحبات میں سے ہے کہ اس کو مد دیا جائے مطلب مد عارضی کرایا جائے مستحبات میں سے اور ہے کو واضح کیا جائے تو ہوگا سبحان اللہ دیکھو ہاں نکالنا ہے لا لا نہیں ہمارے خدا کا نام لا نہیں ہے ہمارے خدا کا نام لا ہے صحیح ہے تو سبحان ربی ال دیکھیں لام کو واضح کرنا یہ ہے حروف قمری عین ہے حروف قمری تو اس کے پہلے لام واضح ہونا چاہیے جیسے قل اعوذ برب الناس رب لام کو نہیں ظاہر کیا لیکن یہاں پر ظاہر کریں گے جیسے الفلق رب العظیم وبحمده دیکھو ہاں کو نکالنا ہے یہ جو حمد ہے نا حمد و ثنا کرنا ہے ہی جو ہے نا جو چھوٹا سم چھوڑا حمد کر کے چھوڑ دیتا ہے جو ہاں چھوڑا ہے نا وہ ضمیر عائد پروردگار کے لیے ہے اس کا حمد و ثنا آپ صرف اگر بولیں گے وہ بھی حمد تو حمد اور حمد و ثنا کس کی حمد و ثنا اس کی حمد و ثنا یہ چھوٹ گیا ہاں تو ہاں پورا ایک معنی رکھتا ہے فاعل ہے پورا ٹھیک ہے نا سبحان ربی العظیم وبحمده صحیح نا سبحان رب اعلا وبحمده یہ بھی حرف قمری ہے عین تو دیکھو اس کا حمزہ اس کے پہلا واضح ہوگا سبحان دوبارہ پڑھ رہی ہوں سبحان ربی الاعلا وبحمده اچھا یہ غور کیجئے گا دیکھیں یہ جو عین ہے ہمارے پاس یہ جو عین ہے یہ جزم ہے سکون ہے اور جب بھی کوئی حرف پہ سکون ہوتا ہے تو وہاں پر سانس ٹوٹ جاتی ہے نو چوائس اب یہاں پر اگر میں ایک رننگ میں پڑھنے کی کوشش کروں گی تو مجھ سے بھی عین نہیں نکلے گا عین پہ ٹکنا ہے رکنا ہے اعلا اعلا ٹوٹے گا لفظ ٹوٹے گا ورنہ اعلی ابھی اعلی نہیں نکلا اعلا سے نا دوبارہ پڑھیں سبحان ربی الاعلا وبحمده صحیح ہے اچھا پھر اس کے بعد تشہد میں اشہد اب یہ جو نون ہے مرضی آپ بولیں گے ان لا الہ اچھا ہے خوبصورتی ہے کہ اس کو یرملون اس کے بعد آیا نا لام آیا نا تو یہ نون لام بن جائے تو کیا ہوگا اشہد ال ال صحیح نا لا الہ یہ لا کے اوپر بڑا مد ہے صحیح نا لا لا الہ لا الہ نہیں لا الہ نہیں لا قطع اس کے بعد قطع رکنا ہے الہ الہ ای کو واضح کرنا ہے اور خاص طور پر اس کے بولا ہے کہ تب طول الکلمہ لفظ باطل ہو جائے گا لفظ ناکارہ ہو جائے گا اگر ہم اس کو حمزہ قطع کو واضح نہیں کریں گے لا الہ رک گئے پھر حمزہ قطع آیا نا گرین کلر حمزہ قطع ہے الہ الا اب یہ اللہ جو ہے یہ حرف مد حمزہ وصل ہے تو ملائیں گے الا ملا دیا اوور لیپنگ ایک دوسرے کے اوپر الا اللہ صحیح نا رکنا ہے تو اللہ ہوگا اور کون سا اس کو مد عارضی دے کر الا اللہ صحیح وحدہ اس پہ الٹا پیش ہے وحدہ لا شریک لہ جلدی میں کو بولتا ہے وحدہ لا شریک لہ لہ میں نے بتایا بالکل اپوزٹ معنی ہو جائے گا لہ قسم سے لا نہیں تو وحدہ لا شریک لہ واشہد یہ بھی حمزہ قطع ہے اس کو واضح کرنا واشہد ان محمدن عبد بہت کامن ہے عبد دہو نہیں دے رہے ہیں دو ہے پیشے سے عبد دہو ورسولہ سے ورسولہ رکیں گے مستحب ہے اچھی بات ہے محسنات میں سے کہ جزم بنا دیں ورنہ مسئلہ نہیں ہے ربی الاعلا یا کے اوپر زبر لگ جائے گا صحیح نا سبحان ربی الاعلا ویسے وہ حقیقت میں ہے ربی مبنی علی الیا
مبني على السكون جزم برك. ربي كتابي إمامي يومي هنا ديني مذهبي يئي هنا شيء اور اس کو پر سکون ہونا چاہیے. لیکن اگر میں نے پڑھ لیا سبحان ربی اب اس کے بعد حمزہ وصل آ رہا ہے یہ دو لفظوں کو ملاؤں گی کیسے مشکل ہے ملانا. تو اس وجہ سے عربوں کی زبان پر زیر آ جاتا تھا تو اس وجہ سے اس پہ زیر سوری زبر آ جاتا تھا یا زیر آ جاتا تھا بعض دفعہ کچھ الفاظ جیسے کمسع کمی وہ کم ہونا چاہیے سبح اسم سبحي نہیں ہو سبح فعل امر ہے یہ ساکن ہونا چاہیے مبنی على السکون سبح بس ختم. لیکن اگر ملانا ہے اس میں تو کیسے ملائیں گے ملا نہیں سکیں گے تو زیر لگائیں گے ہوگا سبحي. ہمیں نئی سوچنے کی ہے نئی فکر ہے اس وجہ سے میں نے نہیں بتایا تھا کیونکہ قرآن شریف میں پڑھتے ہیں ہاں کہاں پھنستے ہیں جب حدیث قصہ وغیرہ پڑھتے ہیں وہاں پر پھنستے ہیں دعائے توسل پڑھتے ہیں جب ذکر یا دعائیں پڑھتے ہیں تو وہاں پر قاعدے نہیں لگے ہوتے ہیں. جب آپ قرآن شریف پڑھنے جاتے ہیں تو مسئلہ نہیں ہے کیوں مسئلہ نہیں ہے کیونکہ قرآن شریف کی خطی کرنے والا خطاط جو ہوتا ہے وہ سارے قاعدوں سے واقف ہوتا ہے اور وہ قاعدوں کو لگا کر لکھتا ہے تو اس وجہ سے ہمیں بنا بنایا حالانکہ یہ گرامر سے غلط ہے کیا سبحی اسم ربی کے نہیں غلط ہے گرامر غلط ہے لیکن پڑھنے والوں کی آسانی کے لیے یہاں پر زیر لگا دیا ہے. اسی طریقے سے یہاں پر ربیے گرامرلی تو ربی ہے ربیے کیا ہوتا ہے لیکن پڑھنے میں یہ ایسا پڑھا جائے گا اس وجہ سے ریڈی میڈ زیر زبر لگا دیا ہوتا ہے صحیح. تو ان کے زبان پہ آتا ہے زبر یہاں پر تو زبر لگے گا ربی الاعلی وبحمدہ صحیح. پھر اس کے بعد یہ ہم لوگ اللہم صلی علی محمد دوبارہ صلوات پڑھے سب مل کر اللہم ایک یہاں پر کہیں الف نظر آ رہا دوبارہ پڑھے صحیح پڑھے اللہم صلی علی محمد و صحیح نا اللہ یہ یہاں پر کھڑا زبر ہے اللہم ہے نا یمون کا قاعدہ ہے نا ادغام ہوگا چار کا مطلب چاہو تو ورنہ کو کرنا ورنہ چھوڑ دو ما نہیں صحیح نا تو اللہم اس کا مطلب دو رب اے دو اللہ ہے نا دو ہو جائیں گے کتابہما ان دونوں کے کتاب صحیح نا تو اللہم صلی صلی نہیں کرنے کی ضرورت ہے صلی صلی بھی نہیں ہے صلی یہ یہاں پر ڈبل دو پیش کے نیچے زیر ہے کیونکہ عربی رسم الخط میں اس طریقے سے لکھتے ہیں تو عربی رسم الخط سے میں نے اتارا ہے تو تشدید کے نیچے زیر لگاتے ہیں ورنہ یہ زیر لام کے نیچے لگاتے ہیں فارسی رسم الخط جو ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں تو صلی علی محمد و آل محمد عجل فرجہم سینا سلام اگر سلام کو دیکھیں گے یہاں پر دیکھو حروف شمسیہ آ گئے نہیں بولیں گے السلام حدیث قصہ میں اکثر ہوتا وقال السلام علیک یا رسول اللہ ال نہیں ہے السلام ہے صحیح نا کیونکہ حرف شمسیہ لام کی آواز نہیں نکلے گی السلام علیک علیک یاد ہے یہ لین ہے جبرہ نرم ہونا چاہیے علیک السلام علیک علیک نہیں علی نہیں علی علیک ایوہ یہ بھی لین ہے ایوہ نہیں ایوہ نہیں ایوہ النبی نون بھی حرف شمسی ہے لام کو واضح نہیں کریں گے اس کے پہلے ایوہ النبی یا کے اوپر بھی تشدید ہے ورحمت ال ملا دیا ورحمت ال ورحمت اللہ را کے اوپر زبر ہے بہت اچھا وبرکاتہ تو ہاں اس کی اللہ تعالیٰ پہ عائد ہے تو برکاتو نہیں برکاتہ اس کی برکات صحیح نا تو ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صحیح السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین صحیح نا یہ بھی حرف شمسی آیا عباد اللہ یہ تو پتلا ہوگا نا اردو کی طرح عباد اللہ الصالحین ہاں منہ گول میں سن رہی آواز
صالحين صالحين سن صو آپ لوگ میرے آواز کو فوراً سمجھ جائیں گے میں نے منہ گول کیا اگر میں چھپا کر بھی بولوں تو آپ سمجھ جائیں گے صو سا ہے نا سا تو آواز او نہیں آئے الف کی آواز او بدلنا ہمارا حق نہیں بنتا الف کی آواز کیوں بدلے تو صالحین اچھا آپ کہتے ہیں نہیں سات کے بعد یہ حروف استعلاء ہے اس کے بعد مفخم ہونا چاہیے ہاں وہ خود ہی مفخم ہوتا کوئی بھی پتلا نہیں نکال سکتا بہت محنت کرنی پڑے گی کیسے سا دیکھو سا سا منہ گول نہیں کر رہی ہوں لیکن آواز فرق ہے سا سا اب میں سات کے بعد پتلا الف نکالنے کی کوشش کرتی ہوں دیکھو کتنا ڈفرینٹ ہے سا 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 ہے نا دیکھو اب یہ سا خود ہی خود بنے گا خود ہی خود الف موٹا ہو رہا خود ہی خود ہوتا ہے ہمیں کرنے جائیں گے تو ہم اس کا ستیاناس مچا دیں گے سا نہیں سا بس ختم الف اوپر کی طرف اٹھائے وہ خود ہی موٹا نکلے گا سے نا عباد اللہ الصالحین السلام علیکم لین علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سے نا اس کی برکات سے نا یہاں پر ہم لوگ تھوڑا سا ذکر کے بھی تصحیح کر دیا اب ہم لوگ تھوڑا سا ابھی تک تو ہم نے وہ چیزیں لی جو ہمیں کرنا ہے آج ہم وہ چیزیں لیں گے جو نہیں کرنا ہے کس بنیاد میں میں بولوں نہیں کرنا ہے ساری دنیا کرتی ہے صحیح نا کوئی بھی آپ لوگوں سے پوچھے گا یہ کہاں سے آپ لوگ باتیں یہ باتیں لے کر آئی ساری کتابوں میں تو موجود ہے کرنا ہے آپ لوگ کہاں سے آئے لے کر آئے کہ نہیں کرنا ہے مصحف عربی میں قرآن شریف کو بولتے ہیں مصحف صحیح ہے آپ لوگ اگر تفضیل مسائل میں پڑھیں گے اس میں پڑھیں گے منہاج الصالحین میں تو آپ لوگ کو ملیں گے المصحف یمکن حمل المصحف تو عربی میں قرآن شریف کے کتاب کو مصحف کہتے ہیں قرآن جب کوئی بولے گا اس کا مطلب اس کے الفاظ کی بات کر رہا ہے صحیح ہے مصحف کا لفظ کہاں سے آیا ہے پہلے دوسرے تیسرے نے بڑے غور و فکر کر کر ان لوگوں نے یہ نام چوز کیا ہے مصحف پروردگار نے اس کا نام تو مصحف نہیں رکھا تھا ان لوگوں کو پسند آ گیا یہ نام تو رکھ دیا مصحف صحیح ہے کاوش ہوتی رہی اس کو جمع کرنے کے لیے پھر آخر ظاہر ہوا قرآن شریف ظاہر ہوا اب کوئی کہتے پانچ نسخوں میں لکھا گیا کوئی کہتے سات نسخوں میں لکھا گیا کوئی کہتے ہیں چار نسخوں میں بارہ نسخوں میں کچھ نسخوں میں بنائے جو اپنے پاس رکھی مکہ بھیجی بصرہ بھیجی شاید کوفہ بھیجا ضرور شام بھیجا ضرور تو کچھ کہتے مصر بھیجا کچھ کہتے یمن میں بھی بھیجا تو بتایا کہ ایسا یہ لکھنا ہے الف لام واو جو اس کا املا ہے ایسی املا لکھنی ہے ایسی املا سے پڑھنی ہے اور اس کے بعد مشہور ہے ہسٹری میں حراق القرآن باقی جس کے ہاتھ میں جو بھی قرآن شریف تھا وہ سب جلا دیا گئے کہ خبردار اور کوئی دوسری طریقے سے پڑھا جائے یہ اس میں الف ہوگا تو الف آپ کے پاس لام لکھا ہوا یہ الف ہوگا میرے پاس لام ہے اب آپ کے پاس لام ہونا چاہیے تو بہرحال وہ لکھا گیا ابھی تک ہم تو شاید اس بات کو اتنا نہیں اٹھاتے لیکن ہمارے بھائی زیادہ اٹھاتے کہ اس میں املا کی کچھ غلطیاں ہیں املا کی کچھ غلطیاں ہیں بہرحال کوفے میں بھی ایک قرآن شریف آیا جو کوفے میں آیا مولا علی علیہ السلام کی حکومت کے زمانے میں امام علی علیہ السلام کے صحابی جو وہ لوگ کہتے جو مصحف عثمانی ہے وہ کہتے ہیں جو آج کل کیا کافی سال ہو گئے سعودی نے اصلی وہ نسخہ ڈھونڈ کر اس کی کاپی کی بالکل اصلی نسخہ نہیں ملا جو ہاتھ کا لکھا ہوا تھا زیادہ تر جو اس کے ہاتھ سے اس سے لکھا ہوا تھا اتارا تھا اس کا نسخہ بنا کر مصحف عثمانی کے ہی نام سے ان لوگوں نے جو دیکھتے ہیں بلو کلر کا اور گرین کلر کا بلو کلر کا اردو والا ہے گرین کلر عربی والا ہے ریڈ کلر اور ملیشیا والا کی زبان کا ہے تو اس میں جو روایت ہے کہ ابی بن کعب اور عبداللہ بن مسعود اور امام علی علیہ السلام کے پاس اور مقداد بن الاسود مقداد بن الاسود جو ہے وہ امام علیہ السلام کے شاگرد ہیں اور ابی موسیٰ الاشعری ان لوگ کے پاس قرآن شریف پورا تھا
جب قرآن شریف لکھنے کی کوشش کی, ان لوگ کے پاس پورا تھا. باقی دوسروں کے پاس چار سورے, کسی کے پاس پانچ سورے, کسی کے پاس دو سورے, کسی کے پاس 90% 30% 40%, اس طریقے سے منتشر تھا. بہرحال یہ سارا جمع کر کر بنایا گیا, لکھا گیا. اب ہم لوگ کہتے ہیں, آپ لوگ اگر مصحف العثمانی یہ جو سعودی نے نشر کیا ہے, اگر اس کو پکڑ کے دیکھیں گے کہ روایت کس کی ہے, تو آپ لوگوں کو ملے گی روایت فلانا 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 فلانا, عن علی بن ابی طالب, عن زید بن ثابت, عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ. تو بہرحال مولا علی علیہ السلام کا نام موجود ہے, اور بے شک پوری آیتوں کو جمع کرنا, سارے سوروں کو جمع کرنا مولا علی علیہ السلام کے بغیر ہو نہیں سکتا. ہاں بہرحال اس آیتوں کی تأویل نہیں لی, صحیح نا, نہیں لی ان سے, اس کی تفسیر نہیں لی, منسوخ آیتیں نہیں لی, بس قرآن پاک کو لے لیا اور اس میں لکھا. تو اس کے بعد جب یہ شائع ہو گیا مصحف عثمانی کے نام سے, تو جو کوفہ میں تھا مولا علی علیہ السلام کے شاگرد اور صحابی جلیل ابی عبد الرحمن السلمی, کوفی ابی عبد الرحمن السلمی, ان سے پڑھا, کیسے پڑھا جائے گا یہ الفاظ, کیونکہ زیر زبر پیش تو نہیں تھا. اب زیر زبر میں ہی ساری خرابی اسی میں ہو سکتی ہے, کیونکہ زیر زبر سے معنی کہاں سے کہاں لے کر جا سکتا ہے. ان سے عاصم نے پڑھا, عاصم نے ان سے سکھا. ہم لوگ کہتے ہیں قراءت عاصم, ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ قراءت عاصم. ہمارے بھائی کہتے ہیں قراءت حفص, ہاں حفص بن سلیمان یہ بھی کوفی تھے, ان سے روایت لکھی. تو قراءت عاصم جو سب سے مشہور قراءت ہے, سب سے زیادہ کامن موجود ہے, اس کے تفاصیل ڈیٹیلز ہیں, وہ قراءت عاصم. تو ہم لوگ قراءت عاصم پڑھتے ہیں, ہم لوگ ایسا نہیں کچھ پڑھتے, فتویٰ بھی ہے کہ مستحب ترین ہے کہ قراءت عاصم پڑھا جائے, ورنہ ساتوں قراءتوں میں ہو سکتا ہے. اب یہ لوگ من اعلام الشیعہ, مطلب شیعوں کے اچھے علماء میں, بڑے علماء میں مشہور تین تھے, صحیح نا, عبد الرحمن السلمی, حضرت عاصم, حضرت حفص, ٹھیک ہے نا. اچھا اب ہم لوگ اس قراءت کے مطابق جائیں گے امالہ, شاید پتہ نہیں سنا ہوگا آپ لوگوں نے, نہیں سنا ہوگا امالہ. امالہ کا مطلب میل, ٹیڑھا کرنا, صحیح نا, امالہ کا مطلب ٹیڑھا کرنا. ایک آیت ہے جو سورہ ہود میں ہے, آیت نمبر 41, اس کو پڑھتے ہیں. عاصم نے اس کو منع کیا تھا, ابھی اتنا زیادہ کامن ہو گیا کہ کہتے ہیں ہاں عاصم نے بھی شاید ایسا پڑھا تھا, دونوں طریقے سے پڑھا تھا, یہ بھی یہ بھی. اگر عاصم نے پڑھا ہوتا اس طریقے سے, تو ہمارے پاس کچھ نہ کچھ محسنات میں یا ثوابات میں یا اچھا فالو کرنے کے کچھ نہ کچھ ہمارے پاس آتا, اولا آ جاتا, احوط استحباب آ جاتا, کچھ تو آ جاتا, کچھ نہیں ہمارے پاس. پھر آگے دیکھیں گے منع کیا گیا ہے, اس کو کہتے امالہ. امالہ کا کیا مطلب؟ سر ایک ہی جگہ پر ہے, یہاں پر ایک ہی آیت ہے, بسم اللہ. اس کو کیسے پڑھنا ہے جو دوسری قراءتوں کے مطابق؟ مج ریحا و مرساہا, مرسا کھڑا زبر ہے, مرساہا یہ ہے, مج کھڑا زبر لکھا ہوا ہے, مج راہا. مصحف عثمانی میں آپ لوگوں کو ایسا لکھا ہوا ملے گا جیسے بھی میں نے پہلا جو پہلی لائن میں لکھا ہے نا, اس طریقے سے کھڑے زبر سے, یہ مصحف عثمانی میں ایسا لکھا, مطلب قراءت عاصم میں یہ ایسا لکھا ہوا ہے, مج راہا. اس کو دوسرے قرت والے کہتے ہیں اس کو بنائیں مج ریحا. اچھا بھی کیوں کریں, ہمارے پاس روایت تو نہیں ہے, کیوں کریں؟ اور قرآن شریف میں ہمیں ملے گا اس طریقے سے, جیسے انگلی رکھی ہے نا, بتائے نا اس کے نیچے ایک چھوٹا سا اسکوائر ڈالا ہوا, کہ اس کو لٹانا ہے, لٹا کر پڑھنا ہے, منہ نہیں اٹھانا ہے. کیونکہ غور و فکر کرنے والوں نے یہ سوچا کہ وہ کشتی تھی اور لہروں میں چل رہی تھی, پانی میں چل رہی تھی, تو وہ کہاں سے مجراہا و مرساہا, وہ تو مجرے ایسا تھا, ہے نا, تو ہمیں وہ وقوع یا وہ کنڈیشن یا وہ حالت کو ایکسپلین کرنا ہے. بسم اللہ مجریہا و مرساہا. تو یہ کس کے ایڈوائس کے تحت؟ قراء کے ایڈوائس کے تحت, قراءت عاصم میں نہیں ہے, صحیح ہے. تو بہرحال ہم کون ہیں؟ ہاں ٹھیک ہے, ایسے کچھ تھے جن کی قراءتوں میں ہر الف کو ایسے لٹاتے تھے,
قرات عاصم میں الف کو نہیں لٹاتے الف کو اوپر اٹھاتے ہیں اس لفظ میں خوبصورت لگ گیا کہ عاصم کے علاوہ کہ یہاں پر ایسے لٹا کے پڑھتے تاکہ وہ کنڈیشن ہمیں محسوس ہوگی تو بہرحال اس پہ اعتراض ہے ہمارے مراجع کا پھر ایک اعتراض ہے الادغام الکبیر جس کو کہتے ہیں اور یہ آپ لوگوں نے سور مجراہا بالکل مجراہا جیسا کھڑا زبر ہے جیسے لکھا ہوا ایسے پڑھیں گے مجراہا و مرساہا کھڑا زبر ہے بسم اللہ مجراہا و مرساہا بہت کامن ہے وہی تو بات کر رہی ہوں میں نے آپ لوگوں کو پہلے سے دلیل دی کہ یہ کہاں سے لے کر آئے آپ لوگ یہ بات ہے ابھی آگے فتویٰ بتاؤں گی ہے نا کہاں سے لے کر آئے اب سمجھ لو جہاد کرنا ہے یا اللہ کے سامنے زیادہ عقل مند بننا ہے اللہ کو تجویز دے کہ آپ نے یہاں پر کیوں الف ڈالا یا اللہ تو یہاں پر کچھ یا جیسے ڈال دیتا نا ہے نا اللہ کو ہم تجویز دے کے قرآن شریف میں یہ الفاظ کی شاید بلاغت میں تھوڑی کمی ہوگی ایسا کیسے ہے نا ہم کیسے ہاں ایک ہی جگہ تو ہم کیسے ان چیزوں کو دل مانے گا تو بہرحال کسی نے حرام کا فتویٰ تو نہیں دیا ہے پڑھے بالکل پڑھے صحیح اچھا اسی طریقے سے آیت ہے ادغام سورہ ہود میں ہی ہے آیت نمبر 42 اس کے بعد والی آیت فوراً یا بنی جو اصلی لفظ ہے یا بنی یرکب معنا صحیح ہے ارکب با جزم ہے رک جائے گا قطع ہو جائے گا یا بنی یرکب معنا یہ حضرت نوح علیہ السلام جب اپنے بیٹے کو کہتے ہیں اے میرے بیٹے ہمارے ساتھ سوار ہو جا تو اس کو بھی یہاں پر قاعدہ الگ سے ہٹ کر ہے کہ یا بنی یرکب معنا بے کو میم بنا دینا ہے کیوں میم بنانا ہے وہی میں نے بتایا نا کہ موجے لہرے تھی کیا ارکب معنا چڑھ جا یہ کیا ہے نہیں چڑھ جا بیٹا وہ والی بات مرضی ہے نا ٹھیک ہے نا تو ارکب معنا تو بے کو میم بنا دیں گے کوئی قاعدہ نہیں ہے بس ایک ہی جگہ ہے ایسی کہ ایسا بنانا ہے کیونکہ اچھا لگ رہا ہے کس کو اچھا لگ رہا ہے کسی امام کو رسول کو قرات حفص میں صاحب لکھا ہوا کہ رسول خدا نے ایسا پڑھا تھا ارکب معنا تو بہرحال میرے آپ کے دل چاہتا ہے تو اس بنیاد پہ ارکب معنا ہو گیا بہت کامن ہے سب بولتے ہیں آپ جانو اور آپ کے اطمینان کی بات ہے اس طریقے سے ہمارے پاس ادغام صغیر ہے اور میں یہ بہت مختصر بولوں گی کیونکہ اگر جس کے پاس بیس نہیں ہوگا بہت زیادہ تفصیل والی تو وہ نہیں سمجھ پائے گا تو ٹائم اس میں نہیں نکالتی یہ کتاب التعلیق علی العروۃ الوثقی جزء ثانی حاشیہ کیوں حاشیہ کیونکہ آغا سستانی جو عروۃ الوثقی ہے نا اس کے اوپر جو اپنا فتویٰ جاری کیا ہے نا وہ نیچے لکھا ہے تو جو رسول جو آغا سستانی حفظہ اللہ کے جو ہے نا 480 نمبر وَإِنْ كَانَ مُتَابَعَتُمْ أَحْسَنْ ٹھیک ہے ادغام کبیر ادغام صغیر ان کی اتباع کریں اوپر لکھا ہوا کسی اور جو ان کے پہلے جو مرجع ہیں ان کا آغاز سن کے کیا فتویٰ بل هو الاحوط الاولى احوط احتیاط بھی شاید بہتر ہے وہ تبھی تو میں کہہ رہی جس کو پڑھنا ہے پڑھے بے شک گناہ کا کسی نے نہیں فتویٰ دیا فیما هو من قبیل الادغام الصغیر کس میں ادغام الصغیر اب اس کو تھوڑا سا مشکل ہوگا کبھی کبھار ضاد پڑھتے پڑھتے ذال کی آواز بن جاتی ہے جیسے یہاں پر ہے اذ ظلموا تو اگر جلدی سے پڑھوں تو جائے گا اذ ظلموا کہہ رہے ٹھیک ہے اگر ایسا ہو گیا تو اجازت ہے تا کو دال بنانا جیسے قد تبین الرشد میں روکوں گی تو ہو جائے گا دال قد تبین ٹھیک ہے بہت اچھی بات ہے جلدی سے پڑھو تو جگہ قد تبین الرشد صحیح نا قد اجازت ہے یہ دو جگہ ہو گئی پھر تیسری جگہ ہے تاک تے بن جانا تے تا بن جانا جیسے قالت طائفتن جلدی سے بولوں گی تو جگہ قالت طائفتن یا میں بولوں گی فرط تے توڑا میں نے نہیں توڑی تو جگہ فرط تے کیا کریں گے ابھی سب بڑا مشکل ہے نا یاد کرنا اچھا ادغام کبیر کیا ہے دو حرف ایک جیسے ایک دوسرے کے پاس آ جائی یعنی ایک جیسے لیکن دونوں کے اوپر حرکتیں ہو لیکن ہمارا دل چاہتا ملانے کا تو کیا کریں ہم پہلے حرف پہ سکون لگا دیں اور دونوں پہ تشدید ڈال دیں ہو سکتا ہے جیسے
يكرههن هو هن ہے دونوں ہاتھوں پر پیش ہے تشدید میں ہمیشہ پہلا حرف کے اوپر سکون ہونا چاہیے دوسرا حرف کے اوپر حرکت ہونی چاہیے تو اس کو ایسا لکھا گیا ہے يكرهن تو پہلا ہا کے اوپر سکون لگا دیا يكرهن اس کو کہتے ہیں ادغام کبیر اس پہ اشکال ہے اشکال کا مطلب نہیں کرو میرے مجھ پہ چل رہا ہے تو نہیں کرو سین نہیں کرو منع ہے يدرککم ہے اصل تو کاف پیش کو ہٹا کر جزم لگا دیا ہو گیا يدرککم سین فتوہ یرا وإن كان متابعتهم أحسن بل هو الأحوط الأولى فيما هو من قبيل الإدغام الصغير إدغام الصغير جو هي طائفة وغراء ونحو ذلك أما الإدغام الكبير كإدغام الكاف أو القاف في الكاف جيسي كاف وقاف بنانا قاف وقاف بنانا وإدغام الميم في الميم ميم ميم سے ملا دینا زبردستی ادغام نہیں بن رہا لیکن پہلے والے حرف پہ جزم لگا کر ادغام بنانا فجوازه محل اشکال یہ ہے ہمارا مرجع کا فتوہ فجوازه محل اشکال فتوہ نہیں دے رہے منع کر رہے جاؤ آپ لوگوں کو کسی سے فتوہ ملے تو آپ اس کا رجوع کر سکتے ہیں لیکن کوئی مرجع ایسا فتوہ نہیں دے سکتے تو جو سمپل اب اس کو ایزی کر لو کمپلیکیٹڈ نہیں فیل کرو کہ دال کا تا ہوگا یہ کب تا ہوگا کب دال ہوگا کب تے ہوگا نہیں کرنے کی ہے کوئی ضرورت نہیں ہے سب نہیں کرو کچھ بھی نہیں کرو کیونکہ کہاں پر کوئی کہا ہے کہ ہاں اچھا ہے ایسا کرو محسنات میں بھی نہیں ہے نہیں کہا محسنات میں سے تو اس میں مغزماری نہیں کرنا ہے صرف اور صرف حروف کب بدلتے ہیں جب نون اور تنوین کے بعد بے آ جائے اور جب نون اور تنوین کے بعد یرملون آ جائے بس ختم باقی کہیں پر بھی حروف نہیں بدلنا بدلنے کی ضرورت ہی نہیں ہے سینا بس یہاں پر ہی بدلے گا باقی کہیں پر نہیں بدلے گا یہ ہمارے پاس ایک نہیں منع کا مسئلہ حل ہو گیا ایک نہیں کا مسئلہ وقوف میں وقف میں ہمارے پاس منہاج الصالحین میں مسئلہ نمبر 612 میں ہے جزء اول میں اور مسئلہ 630 میں مستحبات نماز کی قرأت کے مستحبات سیکھنا ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے سورہ شروع کیا جائے ہے نا پہلا پہلی رکعت میں الجہر بالبسملہ بسم اللہ کو زور آواز سے بڑی اونچی آواز سے بولا جائے ٹھیک ہے نا بولیں کیونکہ ہمارے برعکس وہ لوگ بسم اللہ کو دھیمی آواز سے پورا سورہ پڑھنا ہے اونچی آواز سے لیکن بسم اللہ کو دھیمی آواز سے پڑھیں گے ہم لوگ بسم اللہ کو اونچی آواز سے پڑھتے ہیں والترتیل فی القراء قراءت میں ترتیل سے پڑھنا وتحسین الصوت بلا غنا آواز کو اچھے انداز سے پڑھنا ہے گانا نہیں لیکن اچھی آواز سے پھر یہ ہمارا مطلب کیا جو ہے والوقف علی فواصل الآیات آیتوں کے فاصلوں پر وقف کرنا یہ محسنات میں سے مستحبات میں سے ہے آیتوں پہ رکنا ٹھیک ہے نا وسکت بین الحمد والسورہ ایک حمد ختم کر کے دوسرا سورہ شروع کرنا تو ڈائریکٹ ایک دم سے نہیں وللضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ ایسا ٹھیک ہے نا وللضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد صحیح وبین السورہ و تکبیر الرکوع او القنوت صحیح نا او ان یقول بعد قراءۃ التوحید كذلك الله ربي سورة توحيد کے بعد كذلك الله ربي بولنا بھی مستحبات میں سے ہے اور سورة فاتحہ کے بعد بولنا الحمد لله رب العالمين مستحبات میں سے اب ہمارے مطلب کی جو بات ہے الوقف على فواصل الآيات آیتوں پہ فاصلوں پر رکنا مستحبات میں سے ہے ٹھیک ہے نا اب ہم لوگ یہاں پر دیکھیں گے کہ ہاں لیکن شرط کیا ہے کہ جملہ ٹوٹے نہیں الموالات بین کلمات الآیہ او الذکر موالات لفظوں میں موالات ہونا چاہیے صحیح اگر ہم لوگ غور کریں گے یہ جو پہلی پکچر ہے یہ والی یہ مصحف عثمانی کی کاپی ہے مصحف عثمانی کی کاپی ہے تو ایک مثال کے طور پر قل اعوذ برب الناس نیچے دیکھیں ناس کے اوپر لا لکھا ہوا رکنا نہیں لا کا مطلب نہیں رکنا نا نہیں رکنا مصحف عثمانی میں نہیں ہے لا نیچے اردو والا ہے پھر ملک الناس پھر لا نہیں رکنا اوپر نہیں ہے مصحف عثمانی میں نہیں ہے لا صحیح الہ الناس فکر لا نیچے دیکھیں
کہہ رہے لا نہیں رکنا مصحف عثمانی میں یا قرآت حفص میں یا قرآت عاصم میں نہیں ہے لا صحیح ہے من شر الوسواس الخناس یہاں پر بھی لا ہے صحیح نا نہیں رکنا الذي يوسوس في صدور الناس یہاں پر کہہ رہے کوئی بات نہیں رکے من الجنة والناس في صدور الناس بھی نہیں رکے من الجنة والناس رکنے کا کہا ہے اچھا کیوں میں دو تین منٹ آپ لوگ کے لوں گی کہ یہاں پر وہ اس نے وہ کس خوشی میں کہہ رہا ہمارے پاس تو ایک شاعر بھی شاعر کے اگر بھی اس کا ایک وزن ہو قافیہ ہو اور ہر شعر کے بیت کے بعد میں ایک قافیہ بنایا ہو تو اور ہم اس کے ستیاناس مچائے تو وہ شاعر تو بیچارہ سر پیٹے گا تو یہاں پر آیتوں میں جب ناس ملک الناس الہ الناس مشر وسواس الخناس ہے نا الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ایک وزن ہے قافیہ ہے کس خوشی میں کہہ رہا نہیں رکو کیوں کہہ رہا نہیں رکو یہ سوچ کر کہ یہ سارا جو ہے نا رب کی بات ہو رہی ہے رب الناس ہے ملک الناس ہے الہ الناس ہے مشر الوسواس الخناس بھی رب کی بات ہو رب کے رب سے بات ہو رہی ہے جو لوگوں کے سینوں میں رب الناس تو یہ کیونکہ ایک ہی بات ایک ہی ٹاپک ہے نا تو ایک لائن سے بولو وہ سوچ رہا ہے لیکن ہمارے پاس نہیں ہے ایسی کوئی روایت اس کی سوچ کے مطابق جنت کی باتیں ہیں تو بھلے 10 آیتیں ہو سب ایک سانس میں پڑھو جہنم کی آیتیں ہیں بھلے 5 ہو سب ایک سانس میں پڑھو وہ کون ہے تجویز کرنے والے ہمارے پاس ہے آیت پہ رکنا مستحب ہے آیت پہ بھلے لا لکھا ہوا ہمیں مستحب ہے رکنا جس کو معنی سمجھ میں آ رہا ٹھیک ہے اچھی بات ہے بعض دفعہ دو آیتوں کو ملانا ہوتا ہے لیکن نہیں سمجھ میں آ رہا ختم ہم وہی فتوے کو پکڑ کے بیٹھ جائیں گے کہ آیت پہ رکنا مستحب ہے ایک اور مثال لے لیتے ہیں سورۃ الواقعہ یہاں پر بھی دیکھیں اذا وقعت الواقعہ کہہ لا نہیں رکو لیس لوقعتها کاذبہ نہیں رکو خافضۃ رافعہ نہیں رکو اذا رجت الارض رجا نہیں رکو وبست الجبال بسا نہیں رکو فکانت هباء منبثا نہیں رکو وکنتم ازواجا ثلاثا رجوا کیوں کیونکہ یہ سب واقعہ کے دن کے توصیف ہے نا اس کے بارے میں بتا رہا کہ جب واقعہ ہوئے گا تو وہ جھوٹا نہیں ہوگا بلند نیچے ہوگی اور زمین ہلے گی پہاڑ جو ہے وہ ٹوٹ جائیں گے اور وہ بالکل دھول مٹی اڑے گی تو وہ جو سارا جو منظر ہے نا وہ ایک سانس سے بولو تو ایک سانس سے بولنے کا ہمیں کون تجویز دے سکتا ہے اسی وجہ سے ہمیں اس پہ رکنا اس کے اتباع کرنا ہمارے لیے ضروری نہیں ہے کیونکہ کوئی امام کے قول کے مطابق یہ وقفے نہیں آئے ہیں کہ یہ تا جیم میم جو ان لوگوں نے تجویز کیا ہے تا اس کا مطلب وقف مطلق بس رکنا ہے آپ کو میم وقف لازم رکنا ضروری ہے جیم وقف جائز رک سکتے ہیں ہمیں کب یہ کام آئے گا جب ہماری سانس ٹوٹ جائے گی تجوید کرتے وقت قرت کرتے وقت ہم لمبا پڑھ رہے تو سانس جب ٹوٹ جائے تو رکنا بہتر ہے ایسے الفاظ پہ رکے ایسا سمجھے کہ اگر کسی نے نہیں رکا تو اس نے بہت بڑا غلط کر دیا نہیں ایسا نہیں سوچنا ہے نہیں رکا ٹھیک ہے نہیں رکے ملا کر پڑھ لے صحیح ہے بہت اچھی بات ہے کہ جو آیت ہے پروردگار نے سوچ سمجھ کر چاہ کر پسند کر کر یہاں پر آیت ختم کی ہے ہم اسی پہ پڑھیں گے رکیں گے ایک مثال صرف آخری بات کہ ہم لوگوں کا اتنا آنکھیں بند کر کے اتباع نہیں کرنا چاہیے ایک آیت ہمارے پاس ہے جو سورہ آل عمران آیت نمبر 7 میں ہے قرآن شریف کے بارے میں ہے وما يعلم تأويله الا الله قرآن شریف کے تأویل جو ہے قرآن شریف کا مطلب اور معنی اور تأویل جو ہے اس میں پہل ڈالنا ہے پہلی اس کے پہلی کیا ہے کیا بیک ہے بیک گراؤنڈ ہے اس آیت کا اس لفظ کا نہیں جانتا الا اللہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا سین والراسخون فی العلم ہمارے عقیدے کے مطابق راسخون فی العلم کے بعد وقف ہونا چاہیے یعلم تأویلہ اس کی تأویل کون جانتا ہے اللہ اور راسخون فی العلم کیونکہ راسخون فی العلم ہمارا ائمہ کرام علیہم السلام ہے ان لوگوں کے یہاں ہے یعلم تأویلہ الا اللہ ما یعلم اس کی تأویل اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا یہاں پر وقف کرتے ہیں تو ہمارے عقیدے کے مطابق غلط ہو جائے گا کیونکہ ہم کہتے ہیں ایسی کتاب اتارنے کی ضرورت کیا ہے جو صرف اللہ اس کا معنی جانتا ہے یقیناً کوئی تو انسان ہوگا زمین پر جس کو اس کا معنی تاویل جانتا ہو جو ہمیں سکھائے گا ورنہ پھر کچھ فائدہ نہیں ہوگا
يقولون اب مومن کہتے ہیں يقولون آمنا به جو مومن ہے وہ کہے گا کہ ہم اس پہ سب پہ سب ایمان لے کر آئے ہیں کل یہ سب اللہ کی طرف سے ہے جو مطلب یہ قرآن شریف جو ائمہ علیہ السلام بتاتے ہیں وہ سب اللہ کی طرف سے ہیں تو دیکھیں یہاں پر الا اللہ ان کے ہاں وقف ہے ہمارے یہاں راسخون فی العلم کا وقف ہونا چاہیے تو بعض دفعہ ایسے ہمارے عقیدہ کے خلاف بھی ہو جاتا ہے ہمارے تفسیر کے خلاف بھی ہو جاتا ہے تو بہرحال انشاءاللہ قرآن شریف ایسا بھی چھپے جو شیعہ تفاسیر کے مطابق ہو اور اس کے وقف بھی ایسا ہو وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین